مسجد کو تربیت گاہ سمجھتے ہوئے یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس کو اللہ کا گھر سمجھیں، دوسرا یہ ہے کہ اس میں پیار محبت، اس میں پیار محبت، اس میں پیار محبت کی مختلف شکلیں ہیں. مختلف شکلیں یہ ہے کہ ہمارا آپس میں رہن سہن میں، چہرے میں، سلام میں، السلام علیکم میں، یوں لگے کہ ہمیشہ کے لیے پتہ نہیں کتنے دوست ہیں آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اگر سلام بھی لیا ہے تو ایسے ایک دوسرے کو ملیں اور سلام کریں کہ بچپن سے ہم دوست ہیں. یہ ملنا ملانا جو ہے وہ مسجد میں ہونا چاہیے. تو اللہ پاک فرما رہے ہیں یہ جو ہم قدرت کی نشانیاں بتلا رہی ہیں، عام لوگ تو ویسے ہی ہیں، نہ ان کے دل کانپتے ہیں، نہ ان کی آنکھیں روتی ہیں، نہ دل کپ کپاتے ہیں. یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جن لوگوں کو حقیقت میں اللہ کی قدرت کا پتہ ہے کہ اللہ جل جلالہ اتنی قدرت والے ہیں اور اللہ کی اتنی یہ قدرت ہے. ان فی اختلاف اللیل والنہار، دن اور رات میں جو اختلاف ہے آگے پیچھے آتے ہیں. وما خلق اللہ فی السماوات والارض، اور جو کچھ زمین اور آسمان کے بیچ میں اللہ جل جلالہ نے بنایا. لآیات، بہت بڑی نشانی ہیں. لآیات، بہت بڑی بڑی نشانی ہے. ایک نشانی نہیں، نشانیاں ہی در نشانی ہیں. لقومی یتقون، ایسی قوم کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، جو اللہ سے ڈرنا چاہتے ہیں. لقومی یتقون، تقوی اختیار کرنے والے. ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون، جو لوگ ہمیں ملنا نہیں چاہتے اور ہمارے ملنے کی امید بھی نہیں رکھتے. یہاں پر یرجون لقاءنا میں ایک چاہت بھری ہوئی ہے کہ ہماری ملاقات کو وہ چاہتے ہی نہیں ہیں. لیکن ایسی کون سی وجہ ہے جس کی بنیاد پر وہ ہماری ملاقات کو نہیں چاہتے؟ کیسے ہو چیزیں؟ ان میں دو چیزیں پائی جا رہی ہیں، ان میں دو چیزیں پائی جا رہی ہیں. یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ ان کو اللہ کی ملاقات سے کوئی سروکار نہیں. ایم نام لے مائیں دو چیزیں، ورضوا بالحیات الدنیا، دنیا کی زندگی پر یہ راضی ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا بس جو کچھ ہے یہیں پر ہے، یہاں پہ کرنے بعد میں دیکھی جائے گے. ورضوا بالحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں یہ راضی ہو چکے ہیں. اگلا درجہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ وطمئنوا بها، اور اس میں خوشحال بھی ہیں، اطمینان بھی ہے ان کو. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے بندہ دین سے دور ہوتا ہے اور پریشان ہوتا ہے، دین سے دور ہوتا ہے، وہ پریشان ہوتا ہے، اندر سے وہ کڑ رہا ہوتا ہے، اندر سے اس کو، اندر کا جو مسلمان ہے وہ اس کو اس چیز پہ کوڑ رہا ہوتا ہے کہ آپ کی نماز چھوٹ رہی ہے، اندر سے اس کو وہ جھنجھوڑ رہا ہوتا ہے کہ آپ یہ فراڈ کر رہی ہیں، اندر سے اس کو وہ پیس رہا ہوتا ہے کہ آپ دو نمبری کر رہی ہیں. یہ وقت انو میں بیاہ میں نہیں آتا، اطمینان نہیں ہے اس کی، یہ کڑن، اس کی یہ فکر، اس کی یہ اندر کی جو جستجو ہے، وہ آگ ہے، وہ جذبہ ہے، اس کو ایک نہ ایک دن آخرت کی طرف لے آئے گی.